بسم الله الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ سب سے بہترین ذکر ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، یہ سب سے بہترین ذکر ہے، تو آپ سبھی اس پر عمل کریں، یعنی لا الہ الا اللہ کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔